بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. یہ قرآن بتلاتا ہے وہ راہ جو سب سے سیدھی ہے. الحمد للہ وکفا والصلاۃ والسلام علی عبادہ الذین اصطفا خصوصا علی افضلہم خاتم النبیین محمد الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد، قال تبارک و تعالی فی سورۃ آل عمران: ان الدین عند اللہ الاسلام. وقال عز وجل فی نفس السورہ: ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. آج جس موضوع کے حوالے سے گفتگو ہونی ہے، اگرچہ پہلے بھی بیان ہو چکا ہے، لیکن یہ کہ ایک یاد دہانی کے طور پر تذکیر، تاکہ فکر جو ہے ہمارا وہ صاف ہو، نکھر کر سامنے آئے اور ہم اسے حرز جاں بنائیں. جیسے کہتے ہیں کلیئرٹی آف کانسیپٹ، تصورات کو واضح ہو جانا چاہیے. اور الحمدللہ کہ ہم اپنے یہاں پر دین کے جو بنیادی موضوعات ہیں اس کو صاف اور نکھارنے کی کوشش کرتے ہیں. ایمان کے معنی کیا ہیں، جہاد کسے کہتے ہیں، عبادت رب سے مراد کیا ہے، انفاق کسے کہتے ہیں، نفاق کی حقیقت کیا ہے، یہ وہ کانسیپٹس ہیں، وہ تصورات ہیں کہ جو قرآن اور سنت کے بنیادی تصورات ہیں اور انہیں واضح ہو جانا چاہیے. لہذا آج ایک بنیادی تصور، دین و مذہب کا تصور، دین کیا ہے، مذہب کیا ہے، کیا اسلام دین ہے یا مذہب ہے، اس حوالے سے انشاءاللہ گفتگو ہوگی. دیکھیے، پوری دنیا کا اس وقت جو تصور مذہب ہے، وہ مذاہب یا تو کسی شخصیت کے ساتھ وابستہ ہیں، اور اگر کوئی تصور ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ عقیدے کی حد تک ہے، یا کچھ ریچولز ہیں، ان کے رسومات ہیں، یا کچھ اخلاقی قدریں ہیں، اس سے زائد نہیں. عیسائیت ہے تو عیسیٰ علیہ السلام سے وابستہ ہے، اور اس میں ایک نظریہ ہے، عقیدہ ہے، تثلیث کا عقیدہ، کفارے کا عقیدہ. خدا تین ہیں، بیک وقت بھی ہیں اور علیحدہ علیحدہ بھی ہیں، یعنی خدا، مقدس روح اور عیسیٰ علیہ السلام، یہ تینوں بیک وقت بھی خدا ہیں اور علیحدہ علیحدہ بھی خدا ہیں. تثلیث کا عقیدہ، ٹرینیٹی کا عقیدہ. اسی طرح ان کے ہاں کفارے کا عقیدہ، کہ جس نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مان لیا، اب عیسیٰ علیہ السلام ان کے گناہ اپنے کاندھے پر سمیٹ کر دنیا سے رخصت ہو گئے اور وہ بخشا ہوا ہے. یہ کفارے کا عقیدہ ہے. باقی ساری عیسائیت اسی عقیدے کے گرد گھومتی ہے، یا کچھ ریچولز ہیں اور یا کچھ اخلاقی قدریں ہیں، اس سے زائد نہیں. اسی طرح بدھ مت ہے، جین مت ہے، یہ بھی مذاہب ہیں. بدھ مت گوتم بدھ کے ساتھ وابستہ ہے. ان کے ہاں بھی جو ہے ایک نظریہ ہے کہ اگر دکھ سے پاک ہونا چاہتے ہو تو خواہشات سے پاک ہونا ہوگا. یہ انسانی خواہشات ہیں جو انسان کو دکھ دیتی ہیں، کیونکہ خواہش پوری نہ ہو، تمنا پوری نہ ہو تو انسان کو دکھ ہوتا ہے. لہذا خواہشات کو ختم کر دو. جو انسان اپنی خواہشات کو ختم کر دے گا وہی دکھ سے پاک ہو جائے گا. یا اپنے جذبات پر کنٹرول کر لو تو تم نجات پا جاؤ گے. یہ جین مت کا عقیدہ ہے. بس اس سے زائد ان کے ہاں جو کچھ اخلاقی قدر ہیں، اس سے زائد کچھ نہیں.
اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے ہندو مت، ہندوؤں کے ہاں بھی مختلف عقائد و نظریات ہیں، خدا قدیم، مادہ بھی قدیم، روح بھی قدیم، گویا شرک ہو گیا کہ گویا کہ مادہ روح بھی اسی وقت سے ہیں جب سے خدا ہے، لیکن ان کا عقیدہ ہے، عقیدہ قدما، یعنی یہ کہ یہ تینوں چیزیں شروع سے ہیں. اسی طرح ان کے ہاں عقیدہ ہے حلول کا عقیدہ، کہ خدا وہ کائنات میں حل ہو گیا ہے، جیسے شکر ہے، شکر کو اگر پانی میں گھولیں تو شکر حل ہو جاتی ہے. اب شکر کہاں ہے؟ شکر پانی میں ہے. اسی طرح خدا وہ کائنات میں حل ہو گیا ہے. اب کوئی بت ہے تو در حقیقت بت نہیں، وہ خدا ہی ہے، اس لیے کہ خدا اس میں حل ہو گیا ہے. درخت کو پوج رہے ہیں تو درخت کو نہیں پوج رہے، ہم خدا ہی کو پوج رہے ہیں کیونکہ خدا اس میں حل ہو گیا ہے. یہ ان کا عقیدہ ہے، حلول کا عقیدہ. اسی طرح ان کے ہاں اوتار کا عقیدہ ہے. اوتار کا عقیدہ کیا ہے؟ کہ خدا کسی شخص میں اتر گیا ہے، رام چندر میں اتر گیا ہے، کسی اور میں اتر گیا ہے، لہذا اگر ہم کسی شخص کی عبادت کرتے ہیں، پوجا پاٹھ کرتے ہیں، تو در حقیقت خدا ہی کی کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ خدا ہی ہے، خدا اس کے اندر حل ہو گیا ہے. یہ ہے اوتار کا عقیدہ. یہ ان کے ہاں مختلف عقائد ہیں. اسی طرح ان کا ایک نظریہ ہے آواگون کا نظریہ یا تناسخ کا نظریہ. وہ کیا ہے کہ انسان دنیا میں جو بھی گناہ کرتا ہے تو اپنے گناہوں کو مٹانے کے لیے وہ دنیا میں کئی جنم لیتا ہے. ایک جنم لیا، اس کے بعد پھر وہ کسی سانپ کی شکل میں جنم لیتا ہے، پھر وہ کسی شیر کی شکل میں جنم لیتا ہے، کسی اور پرندے کی شکل میں جنم لیتا ہے. یہ جنم مختلف وہ لیتا ہے تاکہ اس کے گناہ دھلتے چلے جائیں. یہ ان کا تناسخ کا عقیدہ ہے یا ایواگون کا عقیدہ، ری انکارنیشن. یہ ہندوؤں کا عقیدہ ہے، بس یہ عقیدے کی حد تک ہے یا کچھ اخلاقی قدریں ہیں، اس سے زائد کچھ نہیں. اسی طرح ہمارے ہاں پارسی جو ہے وہ قدیم ایرانی مذہب ہے جنہیں ہم مجوسی کہتے ہیں، آگ پرست. ان کے ہاں دو خداؤں کا عقیدہ ہے، سنویت ہے، اہرمن اور یزدان. یزدان نیکی کا خدا، اہرمن برائی کا خدا. ان کے ہاں دو خدا کا تصور ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ مختلف مذاہب اس لیے رکھے ہیں کہ یہ مذاہب جتنے بھی ہیں یہ بس عقیدے یا کچھ ریچولز یا کچھ اخلاقی قدروں کی حد تک محدود ہیں. ان کے ہاں جو اجتماعی معاملات ہیں وہ مذہب ان کے لیے کوئی رہنمائی فراہم نہیں کرتا. لوگوں نے اور اس مذہب کے ماننے والوں نے جو بھی اجتماعی معاملات کے لیے جو بھی اپنا نظام بنایا ہے، کوئی جمہوریت کا نظام ہے، سوشلزم کا نظام ہے، کومنزم کا نظام ہے، یہ نظام انسان کے اپنے بنائے ہوئے نظام ہے. انسانی نظریات، افکار، خیالات پر مبنی ہے. مذہب نے کوئی رہنمائی ان کو نہیں دی، لہذا مذہب نے ان کو صرف عقیدے کی حد تک ایک چیز بتائی. غلط یا صحیح ابھی ہم اس پر بحث نہیں کر رہے، لیکن ان کا مذہب جو بھی ہے وہ صرف عقائد و نظریات پر ہے، اجتماعی معاملات میں ان کے لیے کوئی رہنمائی نہیں. اب آئیے عام مسلمانوں کا جو تصور اسلام ہے وہ کیا ہے. عام مسلمانوں کا تصور اسلام، اگرچہ نعرہ ہم دین کا ہی لگاتے ہیں کہ اسلام کمپلیٹ کوڈ آف لائف، اسلام ایک پورا نظریہ حیات ہے کہتے ہیں، لیکن در حقیقت ہمارا تصور وہی محدود ہی ہے اور اس پر ہم مطمئن ہیں، اور ہمارے اجتماعی معاملات بھی اور ان کا نقشہ بھی بالعموم غیر مسلموں ہی سے مشابہ ہے. مثلا سیاست میں ہمارے بھی وہی نظریات ہیں کہ جو آج مغربی دنیا کے نظریات ہیں، جمہوریت، عوام کی حاکمیت، اسی طریقے سے آئین کی بالادستی، پارلیمنٹ کی بالادستی، آئین کی حکمرانی، عوام کا مینڈیٹ، عوام کی پالیسیز، رائٹ آف دی گورنمنٹ. یہ سارے نظریات کیا ہیں؟ جمہوریت کے نظریات ہیں، یعنی عوام کے منتخب نمائندوں کا اختیار، وہ ہے رائٹ آف دی گورنمنٹ، عوام کی پالیسیز، عوام کے مینڈیٹ. ہمارا بھی وہی نظریہ اور اسی کو لے کر ہم چل رہے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے ہاں جو معاشی نظام ہے وہ بھی امریکہ کا سود پر مبنی سرمایہ دارانہ نظام ہے، اس کو ہم نے سینے سے لگایا، یا انگریز کا دیا ہوا جاگیردارانہ نظام، اس کو ہم نے سینے سے لگایا ہوا. یہ دو نظام ہیں اور سود پر مبنی ہی سارا ہمارا معاشی نظام ہے.
ابھی بھی IMF اور ورلڈ بینک سے جو قرضے لینے چلے ہیں ہم, سب سود پر نظام ہے. اسی طریقے سے پرائیویٹائزیشن, کنزیومر سوسائٹی, لیزنگ کا سسٹم, لیزنگ کا نظام, اسٹاک ایکسچینج کا نظام, جیسے مغرب میں ویسے ہمارے یہاں, کوئی فرق نہیں ہے, وہی کا وہی اجتماعی نظام ہے, اس کا نقشہ وہی ہے. اسی طرح ہمارا معاشرتی نظام, اگرچہ ہم نے اس کو نام بڑا خوبصورت دیا ہے, روشن خیالی, اعتدال پسندی, رواداری, ترقی, لیکن در حقیقت ہے کیا؟ عورت کی آزادی اور مساوات مرد و زن. عورت آزاد ہے اور عورت اور مرد ہر شعبے کے اندر برابر ہے. اور آزاد میڈیا کا تصور, میڈیا بالکل آزاد ہے, اس پر کوئی قدغن عائد نہیں ہو سکتی. وہی تصور ہمارے ہیں جس کے نتیجے میں بے پردگی, اریانی, فحاشی اور فیشن, جدید فیشن کے نام پر وہی گھروں کا ڈیزائن, وہی لباس کا ڈیزائن جیسے ان کا, وہی ہمارا, وہی بالوں کا سٹائل, وہی شو بیس کی دنیا, وہی گلیمر کی دنیا, وہی کیٹ واکس, وہی جو ہے شو بیس اور سارا کچھ وہی. تو ہمارا کلچر بھی, جو معاشرتی کلچر, وہ وہی ہے کہ جو ہم نے ان سے لیا. لہذا پھر ہمارا دین کا تصور کیا ہوا؟ نعرہ تو ہے اسلام کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے, لیکن در حقیقت ہمارا بھی تصور ریوالو کرتا ہے عقائد, عبادات, رسومات, مسجد ہو, مدرسہ ہو, خانقاہ ہو, حرمت رسول, حرمت قرآن ہو, بس اس کے گرد ریوالو کرتا ہے. ہاں یہ چیزیں ہماری دکھتی رگیں ہیں, ان کے حوالے سے اگر کوئی ہمیں رنج پہنچے تو ہم ضرور بڑا ریئیکٹ کرتے ہیں. اگر مسجد پر آنچ آئے تو یقیناً ہم تڑپ اٹھتے ہیں, ہم بہت حساس ہیں. مدرسوں پر اگر کریک ڈاؤن کی بات آئے تو ہم لاٹھیاں لے کر میدان میں آ جاتے ہیں, اور ربیع الاول کے جلوس پر پابندی لگنے کی بات ہو تو ہم آگ ببولا ہو جاتے ہیں. یہ ہماری دکھتی رگیں ہیں. اسی طریقے سے حرمت رسول اور حرمت قرآن کا معاملہ ہو تو ہم جلسے اور جلوس نکالتے ہیں, کٹ مرنے کا عزم کرتے ہیں, خون کھول اٹھتا ہے ہمارا. اسی طریقے سے تعلیمی نصاب کے اندر تبدیلی کی بات آئے تو ہم احتجاج کرتے ہیں, ہم جو ہے قرارداد مذمت پاس کرتے ہیں. اچھی بات ہے, ہونا چاہیے تاکہ دوسروں کو پتہ چلے مسلمان کے اندر غیرت اور امیت ہے, ہونا چاہیے. لیکن یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ اگر ریاست اور پارلیمنٹ کی سطح پر اللہ کی حاکمیت کا نظام نہیں ہے, اگر پارلیمنٹ میں سے غیر شرعی ایکٹس پاس ہو رہے ہیں, اگر عدالت کے فیصلے شریعت کے مطابق نہیں ہیں, اگر اریانی اور فحاشی کا سیلاب ہے اور منکرات کی بارش ہو رہی ہے اور اونچ نیچ کا نظام ہے, تو اس پر ہمیں کوئی دکھ نہیں ہوتا, اس پر کوئی احتجاج نہیں ہوتا, اس پر کوئی جلسے اور جلوس نہیں نکلتے, اس کے لیے کوئی اجتماعی استعفے نہیں ہوتے, اس کے لیے ہمارا خون نہیں کھولتا. یہ ہے وہ تضاد جو ہمارے عام مسلمانوں کا تصور اسلام ہے. نعرہ تو ہے اسلام کا, لیکن حقیقت ہمارا محدود تصور ہے, اور اس محدود کے تصور کے حوالے سے اگر کوئی آنچ آئے تو ہم بہت جز بز ہوتے ہیں. لیکن یہ کہ اگر وہ کلی تصور سامنے آئے تو اس پر ہمیں کوئی احتجاج نہیں ہوتا. اب آئیے ہماری مذہبی اور دینی اور سیاسی جماعتوں کا تصور اسلام کیا ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے پوری دنیا کا جو مذاہب ہے ان کا تصور محدود, صرف عقیدے کی حد یا کچھ رسمیں یا کچھ اخلاق. عام مسلمان کا تصور اسلام بھی محدود, بس یہ کہ عقیدے کی حد تک, مسجد اور مدرسے کی حد تک, خانقاہ کی حد تک, حرمت رسول اور حرمت قرآن کی حد تک. لیکن وہ اجتماعی نظام جو ہے وہ ہمارا بھی وہی ہے جو غیر مسلم کا. اب آئیے دینی اور مذہبی جماعتیں جو ہیں ان کا تصور اسلام. ان کے تصور اسلام میں بات تو وہی ہے, نعرہ ان کا بھی ہے, اسلام ایک دین ہے, اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف, اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. بات کریں گے, گفتگو کریں تو یہی بات وہ کہیں گے اور صحیح بات کریں گے. لیکن یہ کہ ان کے عملی موقف میں تین تضادات ہیں, آج نوٹ کر لیجیے. پہلا تضاد یہ ہے, بات کریں گے تو اسلام, اسلامی نظام حیات, نظام مصطفیٰ, نظام اسلامی, لیکن عملی طور پر یہ جماعتیں وہ بحالی جمہوریت یا استحکام جمہوریت کی جدوجہد میں لگی ہوئی. نام اسلام کا ہے لیکن جمہوریت کے استحکام, مذہبی اور دینی جماعتیں.
اگر جمہوریہ نہیں تو جمہوریت کے جو ہے جمہوریت کو لانے کے لیے، اور اگر جمہوریت ہے تو اس کے استحکام کے لیے، عملی طور پر ان کا عمل یہ ہے. دوسرا تضاد یہ ہے کہ جب بات ہوگی تو اسلامی نظام کی بات ہوگی، نظام مصطفیٰ کی بات ہوگی، لیکن جب انتخابات قریب آئیں گے انہیں پتا ہے کہ نظام پر جاگیردار بیٹھا ہوا اور جاگیردار کے ووٹ بینک اس کی جیب میں ہے، اس کو ناراض بھی نہیں کرنا، بلکہ ان میں سے کئیوں کو ٹکٹیں بھی دی ہوئی ہیں. لہذا جب الیکشن نزدیک آئے گا تو اسلامی نظام کی بات پیچھے اور قانون شریعت کی بات آگے آئے گی. ہم تو قانون چاہتے ہیں، ہم تو اسلامی سزائیں چاہتے ہیں، حدود اور تعزیرات کا نفاذ چاہتے ہیں، نظام صلات چاہتے ہیں، نظام زکات چاہتے ہیں. نظام اور شریعت میں بہت فرق ہے. شریعت قانون ہے، قانون نظام کے تحت بنتا ہے. عام طور پر نظام کی بات، لیکن جب الیکشن آئے گا تو پھر شریعت کی بات. یہ وہ تضاد ہے. تیسرا تضاد یہ ہے کہ جب بات کی جائے گی تو اسلام ایک پورا نظام حیات ہے، اسلام دین ہے، اسلام کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے، لیکن سارا زور مسلک پر، سارا زور فقہ پر، سارا زور اپنے مذہبی شاعر پر، اور اس میں بھی تنگ نظری، نتیجہ یہ کہ فرقہ واریت. سارا زور کس پر ہوگا؟ کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھی جا سکتی ہے یا نہیں پڑھی جا سکتی؟ سارا زور اس بات پر ہوگا کہ آمین اونچی کہنی ہے یا آہستہ کہنی ہے؟ سارا زور اس بات پر ہوگا کہ رفع یدین کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ سارا زور اس بات پر ہوگا کہ ہاتھ نیچے باندھنے یا اوپر باندھنے؟ تین طلاقوں سے ایک طلاق سمجھی جائے گی یا تین طلاقیں سمجھی جائے گی؟ کندھوں کو ملانا ہے جب صف کھڑی کرنی ہے، کندھوں کو ملانا ہے یا قدموں کو ملانا ہے؟ اس پر سارا ساری جو تقریر اسی پر ہوگی. پھر یہ کہ نماز اول وقت میں پڑھنی ہے یا ذرا تھوڑا سا ٹھہر کے پڑھنی ہے؟ جھگڑا اس بات پر. سارا زور ان چیزوں پر، مسلک پر، فقہ پر، اور اپنے مذہبی شاعر. لیکن وہ اسلام کا نام لیا جائے گا تو اسلام دین ہے، کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے. بقیہ جو اجتماعی نظام کے جو سارے حصے ہیں، سیاست، معیشت، معاشرت، اس پر توجہ نہیں. اب آئیے دیکھیے کہ اسلام کا جو ہمہ گیر تصور ہے وہ کیا ہے. جب میں نے کہا کہ مذاہب جو دنیا کے ہیں وہ بھی محدود تصور، عام مسلمان کا تصور اسلام وہ بھی محدودیت کا حامل ہے، اس پر مطمئن، اور مذہبی اور دینی جماعتوں کا تصور بھی اس کے اندر یہ تضادات تین، تو پھر سوال پیدا ہو تو پھر اسلام کا تصور دین ہے کیا؟ اس کا ہمگیر تصور کیا ہے؟ اس کے لیے میں نے دو آیات پڑھی سورہ آل عمران ہی کی. پہلی آیت میں فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے. گویا اسلام کیا ہے؟ دین ہے. دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے، اسلام اللہ کے نزدیک دین ہے. اسلام کی حیثیت دین کی ہے. اسی صورت میں آگے چل کر فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جو کوئی اسلام کے سوا دین چاہے گا تو اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور آخرت میں وہ بہت گھاٹے میں رہے گا. اس کے دو مفہوم ہیں. عام مفہوم یہ لیا گیا جو اسلام کے سوا دین چاہے گا، یعنی اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو چاہے گا، یہودیت کو چاہے گا، عیسائیت کو چاہے گا، یا ہندو مت کو چاہے گا، یا یہ کہ جین مت کو چاہے گا، بدھ مت کو چاہے گا، کسی اور دین کو چاہے گا، تو اس سے قبول نہیں کیا جائے گا اور آخرت میں وہ خسارے میں رہے گا. لیکن اس کا دوسرا مفہوم ذرا گہرائی والا ہے. جو اسلام کو بطور دین کے کچھ اور چاہے گا، اسلام دین ہے، اگر اس کو دین کی حیثیت سے نہیں چاہتا، مذہب کی حیثیت سے چاہتا ہے، جزوی حیثیت سے چاہتا ہے، محدود معنی میں چاہتا ہے، اس حقیقی معنی میں، دین کے معنی میں، کمپلیٹ کوڈ آف لائف، پورا ضابطہ حیات، اگر اس کے سوا کچھ چاہتا ہے، محدود معنی میں چاہتا ہے، تو اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. یہ ہے دین اور مذہب کا فرق، جس کی طرف میں اب آ رہا ہوں.
اسلام دین ہے، مذہب نہیں ہے. مذہب کسے کہتے ہیں؟ مذہب انسان کا ذاتی، نجی، شخصی معاملہ ہے. مذہب میں کیا چیزیں آتی ہیں آگے میں چل کر بتاتا ہوں. مذہب انسان کا ذاتی معاملہ ہے، اس کا عقیدہ، اس کے عبادات، اس کے رسومات، اس کے گھر کا نقشہ. اور مذہب کا لفظ ہم فقہی آراء کو جاننے کے لیے بھی استعمال کر لیتے ہیں. مذہب مالکی، مذہب حنفی، مذہب شافعی. مذہب کا لفظ محدود معنی میں آتا ہے. اسلام مذہب میں، آپ کو قرآن و سنت میں کہیں مذہب کا لفظ نہیں آئے گا. الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا. اسلام دین کے نام پہ آئے. الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، تم پر اپنی نعمت کی تکمیل کر دی اور تمہارے لیے اسلام بطور دین پسند کر لیا. اسلام بطور دین پسند کر لیا. دین ہے اسلام. دین کے معنی کیا ہیں؟ چار معنی ہیں، یا ذہن میں ٹانک لیجیے. دین کا ایک مفہوم ہے جزا و سزا، بدلہ. مالک یوم الدین، وہ جزا و سزا کے دن کا مالک ہے، اس دن بدلہ ملے گا. یہ ایک مفہوم. دوسرا مفہوم ہے قانون. دنیا میں جو قانون بنتا ہے یہ گویا کہ دین ہے. جیسا کہ قرآن مجید میں الفاظ آتے ہیں سورہ یوسف کے اندر، حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے، وہ اپنے بھائی کو رکھنا چاہتے تھے اپنے پاس لیکن بادشاہ کے قانون میں رکھ نہیں سکتے تھے. کذالک کدنا لیوسف ما کان لیأخذ اخاہ فی دین الملک. دین الملک، بادشاہ کے قانون میں یوسف اپنے بھائی کو رکھ نہیں سکتے تھے، بادشاہ کے قانون میں. اور بدلہ بھی انسان قانون کے تحت ہوتا ہے. اگر کوئی انسان قانون کی پاسداری کرتی ہے تو شاباش اس کو ملتی ہے، اور اگر کوئی انسان قانون کو توڑتا ہے تو اس کو سزا ملے گی، بدلہ ملے گا. تو جزا و سزا یا بدلہ، وہ بھی قانون کے تحت ہوتا ہے. دین کا تیسرا مفہوم ہے نظام زندگی. یہ گمبھیر ترین مفہوم ہے. وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، اور دین کل کا کل ہو جائے اللہ کے لیے، یعنی نظام پورا کا پورا اللہ کے لیے ہو جائے. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ اللہ کا رسول اس دین کو غالب کر دے، اس نظام زندگی کو غالب کر دے تمام ادیان پر. نظام کے معنی اس میں ہر چیز آ گئی. اور چوتھا مفہوم دین کا ہے، وہ اطاعت کا مفہوم ہے. اَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصِ، آگاہ ہو جاؤ اللہ کے لیے اطاعت تو خالص ہوتی ہے، اس میں ملاوٹ نہیں، خالص اطاعت. یعنی نظام بھی وہی ہے کہ جو جس میں کس کی اطاعت ہو رہی ہے، وہی تو نظام ہے. اگر نظام کی اطاعت نہیں تو وہ نظام کیا ہے؟ تو دین کے چار مفہوم سامنے آئے: بدلہ، قانون، نظام، اطاعت. اب آئیے اس کی روشنی میں دیکھیں قرآن میں الفاظ آتے ہیں دین الملک. بادشاہ کا دین سے مراد کیا ہے؟ کہ قانون ساز بادشاہ ہے اور اس کے بنائے ہوئے قانون کی اطاعت ہو رہی ہے. اگر بادشاہ قانون بنانے والا ہے اور اس کے قوانین پر عمل ہو رہا ہے تو وہ دین دین الملک ہے، وہ بادشاہ کا دین ہے. جمہوریت بھی دین ہے، دین جمہور. قانون ساز کون ہے؟ عوام کے منتخب نمائندے، عوام قانون ساز. اور ان کے وہ بنائے ہوئے قوانین پر عمل ہو رہا ہے تو وہ دین کیا ہے؟ وہ دین جمہور ہے. اس لیے کہ اس میں قانون ساز کون ہے؟ عوام کے نمائندے. اور دین اللہ کیا ہے؟ قانون ساز اللہ ہے، جس نے قانون بنایا، نظام بنایا، اور اس نظام کی اطاعت ہو رہی ہے تو وہ دین دین اللہ ہے. وہ نظام، وہ قانون جس کی اطاعت ہو رہی ہے اور جس میں قانون دینے والا جو ہے وہ کون ہے؟ اب دیکھیے مذہب اور دین کا فرق. مذہب میں تین چیزیں ہیں: عقیدہ، عبادات، رسومات. عقیدے میں خدا کا تصور، جیسے ہم مانتے ہیں کہ اللہ ایک ہے، اکیلا ہے،
قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، اس کا کوئی ہمکف نہیں، اس کی کوئی بیٹی نہیں، بیٹا نہیں، والدین نہیں، ماں باپ نہیں، بہن بھائی نہیں، کوئی نہیں، وہ اکیلا ہے. یہ ہمارا تصور. لیکن کسی کا تصور ہے کہ خدا دو ہیں؟ پارسیوں کا تصور ہے، عیسائیوں کا تصور خدا تین ہے. خدا کے بارے میں یہ عقیدے کی بات ہے. اسی طرح رسالت، کوئی کسی کو رسول مانتا ہے یا نہیں؟ ہم سارے رسولوں کو مانتے ہیں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین اور آخر المرسلین مانتے ہیں. اسی طریقے سے آخرت کا تصور، ہم یہ مانتے ہیں کہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، اصل زندگی آخرت ہے، اصل منزل وہی ہے. لیکن کوئی شاید اس کو نہ مانے، کوئی دہریہ نہیں مانتا. یہ تینوں چیزیں، یعنی توحید، رسالت اور آخرت، ان کا تعلق کس سے؟ عقیدے سے. اور یہ مذہب کے تحت آتے ہیں باتیں. اسی طرح مذہب میں عبادات کا نظام، وہ بھی مذہب کے تحت آتا ہے. جیسے ہمارے نزدیک عبادات کا نظام نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ عبادات ہیں. نماز میں رکوع، قیام، سجدہ، قومہ، جلسہ، یہ ہمارے عبادات کا نظام ہے. لیکن دوسرے مذاہب جو ہیں ان کے اپنا عبادات کا نظام ہے. ہم مسجد میں جاتے ہیں، کوئی مندر میں جاتا ہے، کوئی سینیگوگ میں جاتا ہے، کوئی کسی چرچ میں چلا جاتا ہے. اب ہم رکوع اور سجود کرتے ہیں، کوئی ہاتھ باندھتا ہے، کوئی گھنٹیاں بجاتا ہے. یہ ساری بحث عبادات کے تحت ہو رہی ہے، اور عبادات یہ مذہب کے تحت آتا ہے. اسی طریقے سے مذہب میں تیسری بحث رسومات کی ہے. بچہ پیدا ہوگا تو کوئی رسم، جیسے ہم کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو کان میں اذان، ایک کان میں اذان، دوسرے کان میں اقامت کہتے ہیں، کوئی گھٹی پلائی جاتی ہے، عقیقہ ہوتا ہے، ختنہ ہوتا ہے، کوئی نام رکھا جاتا ہے. کوئی پیدا ہوگا بچہ تو کوئی نہ کوئی رسم تو ہوگی نا. دوسرے مذاہب میں جو ہے وہ ختنہ نہیں ہوتا، یا وہ اذان نہیں دیتے، ان کے اپنے طور طریقے ہیں. اسی طرح کوئی شادی کرتا ہے تو کوئی رسم ہے. ہمارے ہاں یہ کہ نکاح ہوگا، کوشش ہوگی سنت کے مطابق ہو، مسجد میں ہو، حق مہر طے کیا جائے، یہ نکاح کے اوپر جو ہماری کچھ رسمیں ہیں. دوسروں کی جو ہے، ہندوؤں کے یہاں وہ پھیرے ڈالے جاتے ہیں آگ کے ارد گرد، عیسائیوں کا یہ کہ وہ پیش ہوتے ہیں اپنے پادری کے سامنے چرچ میں. اسی طریقے سے جب انسان کوئی مرتا ہے تو کوئی رسم ہے. ہمارے ہاں جو کوئی فوت ہو جائے تو اس کو نہلایا جاتا ہے، کفن پہنایا جاتا ہے، اس کی نماز جنازہ ہوتی ہے، اس کی تہجیز و تکفین ہوتی ہے، اس کو دفن کیا جاتا ہے، اس کے لیے تین دن سوگ اور تعزیت ہوتی ہے. یہ ہمارے ہاں ہے. دوسروں کے ہاں کچھ اور ہو سکتا ہے، مثلا یہ کہ وہ اپنے مردوں کو، ہندو اپنے مردوں کو جلا دیتے ہیں، عیسائی ان کو سوٹڈ بوٹڈ پورا ایک تابوت میں رکھ کر دفنا دیتے ہیں، پارسی جو ہیں وہ ان کو چیلوں کے حوالے کر دیتے ہیں، ان کی لاش کو جا کر کہیں اونچی جگہ چھوڑ آتے ہیں تاکہ پرندے نوچتے رہیں اور کھاتے رہیں. ان کے اپنے طور طریقے ہیں. تو یہ رسومات. تو مذہب کے تحت یہ تین چیزیں آتی ہیں، عقیدہ، عبادات، رسومات. لیکن اسلام مذہب نہیں ہے، اسلام دین ہے. اس میں تین نہیں، چھ چیزیں ہیں. تین تو وہی ہیں جو بھی میں نے آپ کے سامنے بتائی. اسلام میں بھی بہرحال عقیدہ ہے اللہ کے بارے میں، رسالت کے بارے میں، آخرت کے بارے میں. اسلام میں بھی موڈز آف ورشپ، عبادات کا نظام ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ. اسلام میں بھی رسومات ہیں، پیدا ہونے کی، نکاح کی، فوت ہونے کی. تین چیزیں تو وہی ہیں، لیکن تین ایڈیشنل ہیں. وہ اجتماعی معاملات خاص طور پہ وہ اسلام میں ہیں. مثلا یہ کہ اسلام کا سیاسی نظام ہے کہ اللہ حاکم ہے اور انسان اللہ کا خلیفہ ہے، اور کوئی انسان دوسرے انسان کو غلام نہیں بنا سکتا، سب اللہ کے غلام ہیں. اور قانون سازی قرآن اور شریعت، قرآن اور سنت کے مطابق ہوگی، اور جو اس چیز کو مانے گا وہی در حقیقت اس مملکت اسلامیہ کا اصل شہری قرار پائے گا. اس لیے کہ وہ اللہ کو بھی مانتا ہے، رسول کو بھی مانتا ہے، اس عقیدے کو مانتا ہے جو اسلام کا ہے، قانون سازی اسی کو مانتا ہے، لہذا وہ اصلاً شہری ہے. اور جو بھی قانون سازی ہوگی وہ شرعیت کے نظام کے مطابق ہوگی،
ہاں اگر کوئی نہیں مانتا تو وہ اس مملکت میں رہ تو سکتا ہے اور اس کی جان مال عزت کی حفاظت بھی ہوگی، لیکن وہ اس اسلامی مملکت کا اصلی شہری قرار نہیں پائے گا، وہ سیکنڈ گریڈ سٹیزن پائے گا۔ یہ اسلام کا سیاسی نظام، اور چونکہ سٹیٹ اس کی جان مال عزت کی حفاظت کرے گی لہذا اس کو ایک ایڈیشنل ٹیکس دینا پڑے گا جو اسلام میں جزیہ کہلاتا ہے۔ جزیہ اپنے ہاتھ سے جزیہ دے گا، ایک ٹیکس دے گا کہ بھائی میں اصلاً شہری نہیں ہوں کیونکہ میں اس اسلامی مملکت میں قرآن و سنت کو نہیں مانتا، لیکن رہ رہا ہوں، یہاں میری جان مال کی عزت کی حفاظت ہونی چاہیے، اس کے لیے ایک اضافی ٹیکس میں دوں گا۔ یہ اسلام کا سیاسی نظام ہے۔ اسلام کا معاشی نظام ہے کہ اللہ مالک ہے ہر چیز کا، اور انسان کے پاس جو کچھ ہے وہ انسان کے پاس امانت ہے، اور کوئی انسان دوسرے انسان کا خون چوس نہیں سکتا، وہ چاہے کتنا ہی صاحب حیثیت ہو وہ خون چوس نہیں سکتا۔ اور جن چیزوں کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے مالی اعتبار سے وہ چیز لاگو ہوگی۔ سود حرام ہے تو سود کے ذریعے سود کا نظام یہاں نہیں چلے گا، جوا حرام ہے تو جوا نہیں چلے گا، سٹا حرام ہے تو سٹا نہیں چلے گا، رشوت حرام ہے تو رشوت نہیں چلے گا۔ اسی طرح اگر ہمارے یہاں جاگیرداری نظام ہے تو اسلام میں اس کا تصور نہیں ہے۔ جو شرائط ہیں بہرحال میں اس بحث میں نہیں جاتا، بہرحال وہ سسٹم یہاں نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے کفالت عامہ کا نظام، بنیادی ضروریات انسان کی وہ سٹیٹ کی ذمہ داری ہے، سٹیٹ ان کی کفالت کرے گا۔ یہ پورا نظام ہے، سٹرکچر ہے جو اسلام دیتا ہے، یہ اسلام دین ہے، مذہب نہیں ہے۔ اسی طرح معاشرتی نظام، معاشرتی نظام کیا ہے کہ اللہ خالق ہے سب کا، اس لیے تمام انسان برابر ہیں، نسل رنگ زبان پیشہ جنس اس کے اعتبار سے کوئی اعلیٰ نہیں کوئی ادنا نہیں، کوئی اونچا نہیں کوئی نیچا نہیں، تمام انسان اللہ کی نگاہ میں برابر ہیں۔ کوئی کالا ہے یا سفید ہے، یہ اللہ نے رنگ بنائے ہیں۔ آج جیسے اخبار میں سٹیٹمنٹ آیا ہے اوباما کے بارے میں کہ وائٹ ہاؤس بلیک صدر قبول نہیں کرے گا، وائٹ ہاؤس بلیک صدر، تعصب آ گیا سامنے، آخری ان کا پتہ یہی ہے۔ کیا کر رہے ہو، بے وقوف ہو گئے، پاگل ہو گیا ہو، امریکی ہو، سفید گوری چمڑی کے حامل لوگوں کالی چمڑے والے کو تاریخ انسانی کو بدل دینا چاہتے ہو؟ اسلام میں اس کا تصور نہیں ہے، کالی ہو گوری ہو گندمی ہو یلو ہو، یہ رنگ اللہ نے دیا، اس کی بنیاد پر کوئی آلہ نہیں ہو جاتا، کوئی گھٹیا نہیں ہو جاتا، نسل کی بنیاد پر کوئی آلہ نہیں ہو جاتا کوئی گھٹیا نہیں ہو جاتا، زبان کی بنیاد پر کوئی آلہ اور گھٹیا نہیں ہے، جنس کی بنیاد پر کہ مرد آلہ ہے عورت گھٹیا ہے یا عورت آلہ ہے مرد گھٹیا ہے، جنس کی بنیاد پر کوئی آلہ اور ادنا کا تصور نہیں، پیشے کی بنیاد پر یہ جوتیاں گانٹنے والا یہ گھٹیا ہے، اور یہ چونکہ فیکٹری میں بیٹھا ہے اور چونکہ یا کسی زمین کا مالک ہے یہ آلہ ہے، نہیں، اللہ کی نگاہ میں برابر ہیں۔ یہ اسلام کا معاشرتی نظام، اور یہ کہ جو بھی اللہ نے معاشرتی طور پر کوئی اریانی ہے فحاشی ہے بدماشی ہے بدکاری ہے جس کو آرام کرا دیا ہے تو وہ نظام نہیں ہوگا، پردے کا نظام ہوگا، اس لیے کہ اسلام میں پردے کا نظام ہے۔ اسی طریقے سے سماجی جو بھی برائیاں ہیں ان کا خاتمہ ہوگا، چوری ڈکیتی قتل رشوت بدکاری تہمت لگانا اسراف تبذیر، یہ سماجی برائیاں ہیں ان کا خاتمہ ہوگا، اور تعلیمی نظام سب کے لیے برابر ہوگا، یہ نہیں کہ امیروں کے لیے انگریزی اسکول اور غریبوں کے لیے جو ہے وہ ٹاٹ کے بنے ہوئے ٹاٹ پر بیٹھنے والے وہ اردو اسکول، سب کے لیے برابر۔ یہ ہے اسلام کا معاشرتی نظام۔ تو اسلام اگر یہ چھ چیزیں ہیں تو اسلام دین ہے، اور اگر صرف عقیدہ ہے اور عبادات ہیں اور رسومات ہیں، نہ معاشرتی سٹرکچر ہے نہ معاشی سٹرکچر ہے نہ سیاسی سٹرکچر ہے، تو پھر اسلام دین نہیں مذہب ہے۔ اسلام میں چھ چیزیں ہیں، تین وہی ہیں جو مذہب کی ہیں،
لیکن تین اس کے ساتھ اضافی طور پر اجتماعی سسٹم جو ہے وہ اس میں شامل ہو جائے تو اسلام دین بنتا ہے. اب دیکھیں جو محدود تصور ہے, اگر ہم اسلام کو مزہ بنا دیں گے اس کے نقصانات دیکھیں. اسلام بطور مذہب, اسلام بطور مذہب کا مطلب کیا ہے؟ ہم نے کچھ چیزوں کو اختیار کر لیا, کچھ چیزوں کو چھوڑ دیا, یہی ہے نا. مذہب کی تین چیزیں لے لی اور وہ تین اجتماعی گوشے وہ ہم نے چھٹی کر دی. اسلام کا سیاسی نظام, معاشرتی نظام, معاشی نظام, وہ تو ہم نے لینا ہے یہود اور نصارہ سے لینا ہے. تو گویا ہم نے خود تفریق کر دی اسلام میں. تو قرآن مجید کیا فرماتا ہے, کیا رہنمائی دیتا ہے؟ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 85 میں فرمایا, افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کیا تم کتاب کی بعض باتوں کو مانتے اور بعض کو نہیں مانتے؟ اسلام تو دین ہے, اسلام اور دین کے لیے تمام ہدایات اللہ نے دے دی ہیں, بعض کو تم نے مان لیا, بعض کو تم نے نہیں مانا. تو تم میں جو بھی یہ عمل کرے گا, فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب, تو دنیا میں اس کی سزا صرف یہی ہے, دنیا میں ذلیل و خوار کر دیا جائے اور آخرت میں شدید ترین عذاب میں جھونک دیا جائے. وَمَنْ لَا بِغَافِلٍ أَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ غافل نہیں ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو. اللہ نے تو اسلام کو دین بنایا تھا, تم نے اپنی مرضی سے اس کو مذہب بنا دیا, محدود معنی پہنا دیے. اسلام مذہب نہیں, اسلام دین ہے. اچھا, دین میں یکجہتی ہوتی ہے. ان نقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, دین کو قائم کرو اور متفرق نہ ہو جاؤ. اگر دین قائم نہیں تو متفرق ہو جاؤ گے, اگر دین نہیں مذہب ہے تو متفرق ہو جاؤ گے. لہذا ہماری وحدت کی شرازہ بندی ختم ہو گئی, یکجہتی ختم, مسجدیں علیحدہ, مذہبی شعائر علیحدہ, ایک دوسرے پر کفر کے فتوے, ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھنی, فرقہ واریت, یہ دنیا میں نقصان ہمیں مل رہا ہے. تم نے اسلام کو دین نہیں بنایا, مذہب بنایا, لہذا ٹھیک ہے, تو تمہاری وحدت کو ہم پارا پارا کر دیتے ہیں, یہ جیتی ختم اور ٹکڑے ٹکڑے تم ہو گئے. اور چونکہ اسلام دین عدل ہے, اگر دین غالب نہیں تو دنیا میں عدل نہیں, ظلم اور بربریت کا دور دورہ ہوگا, انسان انسان کو غلام بنائے گا, انسان انسان کا خون چوسے گا. جبکہ اسلام میں یہ ہے کہ کوئی انسان کسی انسان کو غلام نہیں بنا سکتا, سب اللہ کے غلام ہیں, کوئی انسان انسان کا خون نہیں چوس سکتا, سب کے لیے برابر مواقع ہوں. اگر دین, اگر اسلام بحیثیت دین کے نہیں تو عدل نہیں, عدل نہیں تو ظلم ہے اور بربریت کا دور دورہ ہے, اور انسان انسان کو کھائے گا اور انسان انسان کو غلام بنائے گا. یہ نقد سزا ہمیں دنیا میں مل رہی اور آخرت میں. اور میں یہ جو آج بات کر رہا ہوں شاید آپ کے لیے بہت حیران کن ہو. اللہ نے فرمایا جو شخص دین کے حصے بکھرے کر دیتا ہے, تو قرآن نے اس کو شرک قرار دیا ہے. ولا تکونوا من المشرکین, دیکھو مشرکین میں سے نہ ہو جانا. اور مشرکین کون ہیں؟ من الذین فرقوا دینہم, جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے کر دیے. وکانوا شیعاً, اور فرقے فرقے بن گئے. کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر ٹکڑے کے پاس جو دین کا ٹکڑا ہے اسی پر خوش ہے, مطمئن ہے کہ اصل دین ہمارے پاس. جنہوں نے دین کے ٹکڑے کر دیے, اس طرح کے مشرک نہ بن جانا. من الذین فرقوا دینا, جنہوں نے اپنے دین کو کاٹ دیا, اس کا سیاسی نظام علیحدہ کر دیا, اس کا معیشت کا نظام علیحدہ کر دیا, اس کا معاشرتی سٹرکچر علیحدہ کر دیا, بس کچھ عقیدے کو پکڑ لیا, کچھ عبادات کو پکڑ لیا, کچھ نے رسومات کو پکڑ لیا, کچھ نے عقیدے کو پکڑ لیا, کچھ نے مذہبی عبادات کو پکڑ لیا. ہر فرقہ جو ہے اپنی جگہ پر بڑا خوش ہے, مطمئن ہے. ولا تکونوا من المشرکین, دیکھو مشرکوں میں سے نہ ہو جانا. بہت گہری بات ہے, اللہ نے قرآن میں بیان کرتا ہے, غور کرنے کا مقام.
اور دوسرا یہ کہ اللہ نے فرمایا آخرت میں وہ انتہائی خسارے میں ہوگا. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, جو کوئی اسلام کو دین کے سوا چاہے گا اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, آخرت میں وہ بڑے خسارے میں ہوگا. یہ وہ دین کے نقصانات ہیں کہ اگر ہم نے دین کو پھاڑ دیا اور اس کو مذہب کی سطح پر لے آئے, جبکہ اسلام دین ہے, اللہ نے پورا دین دیا ہے, لینا ہے تو پورا لو, اس کے ٹکڑے نہ کرو. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ تم نے اللہ کی پیش کردہ چیز کو خود اپنے ہاتھ سے ٹکڑے کر کے کچھ کو قبول کر لیا, یہ تو اللہ کے ساتھ زیادتی والی بات ہے, ظلم والی بات ہے. کسی کے تحفے کو آپ ٹکڑے ٹکڑے کر دیں, آدھا اس کو دے دیں واپس, مجھے یہ نہیں چاہیے, کچھ لے لیا آپ نے. اب آئیے ایک حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم آج کے حالات کے مطابق, جن لوگوں نے اسلام کو بحیثیت دین کے نہیں مذہب کے بنا دیا, اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئندہ آنے والے زمانے میں ایک پیشن گوئی کر رہے ہیں. فرمایا یوشک ان یاتی علی الناس زمان, اندیشہ ہے حضور نے فرمایا کہ شاید لوگوں پر ایک زمانہ ایسا بھی آ جائے گا, لا یبقی من الاسلام الا اسمہ, اسلام میں صرف اس کا نام باقی رہ جائے گا, باقی ختم. اسلام اسلام ہے, اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے, اسلام کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے, بس صرف نام رہ جائے گا, عملی تعلیمات ختم. لا یبقی من الاسلام الا اسمہ ولا یبقی من القرآن الا رسمہ, اور قرآن میں بھی اس کا صرف رسم الخط رہ جائے گا, چونکہ اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہوا ہے, بس وہ قرآن کی جو رسم الخط ہے وہ رہ جائے گا. اسلام کا فکر, اسلام کا قرآن کا فکر, قرآن کا فلسفہ, قرآن کی تعلیمات ختم. اور آگے سنیے, مساجدہم عامرتن وہی خراب من الہدا, ان کی مسجدیں آباد ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی. علماءہم شر الناس تحت عدیم السماء, ان کے علماء آسمان کی چھت کے نیچے بدترین مخلوق ہوگی. من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود, فتنے ان کے علماء سے نکلیں گے اور ان کے علماء کے اندر گھس جائیں گے. یعنی علماء حق تو ہر دور میں اللہ رکھے گا, علماء حق ہمیں ہر دور میں رہیں گے, جو لوگوں کو حق بات بتاتے رہیں گے, لیکن اکثریت وہ اسلام کو دین نہیں, وہ مذہبی چکروں کے اندر ان کو پھنسائے رکھیں گے. حاضر و ناظر کا مسئلہ, نور اور بشر کا جھگڑا اسی چکروں میں ڈالیں, اس کے بارے میں آخرت میں کوئی پوچھ نہیں ہوگی کہ حاضر ہے یا ناظر ہے. علم الغیب کا مسئلہ, سماعِ موتا کا مسئلہ, مردے سنتے ہیں یا نہیں سنتے, اسی میں لگائے رکھو, ان کو لگائے رکھو. رفع یدین کرنی ہے یا نہیں کرنی, اسی میں لگائے رکھو. ہاتھ نیچے باندھنے ہیں یا اوپر باندھنے ہیں, آمین اونچی کہنی ہے یا نہیں اونچی کہنی ہے, سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی, انہیں چکروں میں ڈالے رکھو ان کو. وہ جو اسلامک دین, اللہ کی حاکمیت, قرآن و سنت کا نظام, انسان انسان کو غلام نہ بنائے, انسان انسان کا خون نہ چوسے, معاشرتی احکام, عریانی فحاشی بے حیائی منکرات, سود جوا سٹا لاٹری شراب رشوت, اس کے بارے میں کوئی کسی کو احساس نہیں. لہذا حضور نے فرمایا اندیشہ ہے کہ ایک وقت ایسا بھی آ جائے گا. اب آخری بات کی طرف آتا ہوں, اسلام تو دین ہے, اللہ بھی بحیثیت دین کو اس کو چاہتا ہے, لیکن آج دنیا میں بین الاقوامی سطح پر جس تہذیب نے انسانیت کو اپنے چنگل میں دبوچ لیا ہے وہ سیکولرزم ہے, سیکولرزم. اور یہ اللہ کے خلاف, آج کی دنیا میں اللہ کے خلاف سب سے بڑی بغاوت ہے. سیکولرزم کیا ہے, وقت نہیں ہے, میں اس کی تاریخ میں نہیں جاتا, اس کا فلسفہ کیا ہے. ریلیجن از دی پرائیویٹ افیئر آف دی انڈیویجول,
وہی بات مذہب والی. ریلیجن مذہب وہ انسان کا نجی اور شخصی اور ذاتی معاملہ ہے. اگر دنیا میں رہنا چاہتے ہو تو مذہب کی حد تک رہ سکتے ہو اور مختلف مذاہب اکٹھے رہ سکتے ہیں, ہندو سکھ عیسائی پارسی مسلمان, اگر مذہب کی حد تک رہیں, عقیدے کی حد تک یا عبادات یا رسومات کی حد تک, تو ریلیجن از دی پرائیویٹ افیئر آف دی انڈیویجول, یہ رہ سکتے ہیں. لیکن ان کے اجتماعی معاملات اس میں کسی مذہب کا عمل دخل نہیں ہوگا. یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ قانون بنا لو کیونکہ اللہ نے یہ فرمایا, یہ کتاب یہ کہتی ہے, یہ رسول یہ فرماتے ہیں. نو, اجتماعی سارے معاملات سیاسی معاشی معاشرتی وہ انسانوں کے جو نمائندے ہیں نا, وہ کثرت رائے سے جو بھی حکم بنا وہ بھی قانون بنا لے. اگر شراب کو جائز قرار دے دے تو ٹھیک ہے, ہم جنس پرستی دو مردوں کی شادی کو جائز قرار دے دے تو ٹھیک ہے. یہ ہے سیکولرزم. یعنی انہوں نے بھی مذہب کی سطح پر ہمیں لا کر کھڑا کر دیا. اسلام دین نہیں ہے, مذہب کی حد تک, اور مذہب انسان کا انفرادی اور اجتماعی معاملہ اور انفرادی اور نجی معاملہ ہے, اس کا اجتماعی معاملہ سے کوئی تعلق نہیں. جبکہ اسلام کہتا ہے اسلام تو دین ہے, وہ تو انفرادی اور اجتماعی معاملات کو اکٹھا کرتا ہے, اور اگر تم اس کے حصے میں کر دو گے تو یہ شرک ہے, قبول نہیں ہوگا. لہذا سیکولرزم کی تعریف لانگ مینز ڈکشنری, انگریزی کے الفاظ ہیں, اے سسٹم آف سوشل آرگنائزیشن دیٹ ڈز ناٹ الاؤ دا ریلیجن ٹو انفلوئنس دی گورنمنٹ. ایسا سیکولرزم کیا ہے؟ ایسا سماجی نظام کہ جو مذہب کو حکومت پر اثر انداز ہونے نہیں دیتا, حکومت کو بچاؤ مذہب سے, تعلیم کو بچاؤ مذہب سے, حلال و حرام کے قوانین کو بچاؤ مذہب سے, مذہب کا ان کے اندر کوئی عمل دخل نہیں. اپنے جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. سیکولرزم کہتا ہے نہیں, مذہب کو رکھو انفرادی حد تک, سیاسی نظام معاشی نظام تمہارے تعلیمی نظام تمہارے حلال و حرام کے قوانین ان کے اندر مذہب کو بچاؤ. دس از سیکولرزم. یہ اللہ کے خلاف سب سے بڑی بغاوت, کیونکہ اللہ فرماتا ہے قانون ساز اللہ ہے, اللہ کا حکم مانا جائے گا. سیکولرزم کہتا ہے نہیں, عوام کے نمائندے وہ قانون ساز ہیں, ان کا حکم مانا جائے گا. سب سے بڑی بغاوت ہے, سب سے بڑا شرک. لہذا آج کرنے کا جو کام ہے وہ یہی ہے کہ پہلے اپنے اسلام بطور دین کو سمجھا جائے کہ اسلام دین ہے یا مذہب ہے. کلیئرٹی آف کانسیپٹ, اپنے تصور کو واضح کیا جائے کہ آج ہم جو زندگی بسر کر رہے ہیں اور کہتے ہیں مسلمان ہیں اور اسلام کو جانتے ہیں, کیا ہم اسلام بطور مذہب پر عمل پیرا ہیں یا بطور دین پر عمل پیرا ہیں, ہماری سوچ کیا ہے. پہلے تو یہ کانسیپٹ کلیئر ہو, پھر دوسرے مذاہب کا مطالعہ کریں اور دیکھیں اسلام اور ان میں فرق کیا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, فرمایا من جاہ الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الاسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. جس کے پاس موت آئی, جس انسان کے پاس, اس حال میں کہ وہ علم حاصل کر رہا تھا, اور علم کس چیز کا؟ تاکہ اسلام کو زندہ کرے, اسلام کو بطور دین کے زندہ کرے. آج تو اسلام بطور مذہب ہے, اسلام کو بطور دین کے زندہ کرے. اگر وہ یہ علم حاصل کر رہا تھا کہ میں یہ علم سیکھوں اور آگے پہنچاؤں تاکہ اسلام کو زندہ کیا جائے, اسلام کی اصل تعلیمات کو بیان کیا جائے, اس دوران اگر اس کو موت آ گئی تو حضور فرماتے ہیں اس کے اور انبیاء کے جنت میں صرف ایک درجے کا فرق ہوگا. کس قدر اعلی مقام ہے, کس قدر اعلی کہ جنت میں اس کے اور انبیاء میں صرف ایک درجے کا فرق ہوگا. اس لیے کہ وہ دین کی وہ تعلیم سیکھ رہا تھا کہ اسلام کو زندہ کرے, اسلام بطور دین کے زندہ کرے. لہذا آج ہماری ضرورت اس بات کی ہے کہ پہلے تم سمجھیں کہ اسلام دین ہے یا مذہب ہے,
اور پھر یہ کہ اس دین کے نفاذ اور اس کے قائم کرنے میں اس کی جدوجہد میں لگ جائیں، تن من دھن کھپا دیں. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. میں مسلمان ہوں اے اللہ تو اسی لیے، نمازی ہوں اس لیے تاکہ تیرے دین کا بول بالا ہو، تیرا دین اسلام وہ دین کے طور پر دنیا میں تسلیم کیا جائے. اور اگر وہ نہیں تو پھر وہ کیفیت پیدا ہو جائے گی جو اقبال نے کہا تھا کہ بلا کو جو ہند میں ہے سجدے کی اجازت، نہ با یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. کہ صرف وہ جو ہے مسجد کے اندر، چونکہ وہ نمازوں کا نظام صرف سمجھتا ہے، وہ سمجھتا ہے اسلام آزاد ہے، اسلام ماشاءاللہ الحمدللہ اسلام پورا ہے. ملا کو جو ہند میں ہے سجدے کی اجازت، جبکہ نظام انگریز کا تھا اس زمانے میں. جب کہی بات نظام انگریز کا، سیاست انگریز کی، معیشت کے قوانین انگریز کے، سارا سٹرکچر انگریز کا، مسجد میں انہوں نے مسلمانوں کو دے رکھی تھی یہ مسجد آزاد ہے، حج پہ بھی جا سکتے ہو، روزے بھی رکھ سکتے. تو ملا کو جو ہند میں ہے سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. اسلام کہاں آزاد ہے؟ اسلام تو اس وقت آزاد ہوگا جب اسلام بطور دین کے غالب ہوگا. اور اگر یہ دین غالب ہو جائے تو گویا کہ ہماری اجتماعی توبہ ہو گئی. اور اللہ کا وعدہ ہے کہ جنہوں نے اجتماعی توبہ کر لی اللہ کی رحمت ان کے شامل حال ہو جائے گی. الا الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا فان اللہ غفور رحیم. جنہوں نے اس توبہ کے بعد اصلاح کر لی تو بے شک اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اسلام بطور دین کے مفہوم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے نفاذ کے لیے جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.